अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है कौमी आमदनी का मुताला क्यों ज़रूरी है। इसके कुछ जो मेन पॉइंट है वो हमने पिछले लेक्चर में भी डिस्कस किए थे और बाकी के जो पॉइंट्स हैं वो इंशाल्लाह हम आज डिस्कस करेंगे। इसका पॉइंट है पहला, मुआशी मनसूबाबंदी। मुआशी मनसूबाबंदी का जो नज़रिया था वो 1910 के अंदर क्रिस्टोन ने बयान किया। मुआशी मनसूबाबंदी से मुराद ये होता है कि आपके बड़े बड़े जो मुआशी फ़ैसले किए जाते हैं, यानी कि इसके अंदर ये डिसाइड किया जाता है कि आपने क्या पैदा करना है, कितना पैदा करना है और फिर इसको कहाँ तक पहुँचाना है, किन किन लोगों तक पहुँचाना है। ये सारा कुछ जो होता है वो मुआशी मनसूबाबंदी के अंदर डिसाइड किया जाता है। कह सकते हैं कि ये मुआशी मनसूबाबंदी एक ऐसी फहरिस्त होती है जो मुआशी मंसूबों को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए तरतीब दी जाती है कि ये सारे काम जो होंगे वो इस तरह से होंगे और कोई भी मुल्क जो होगा वो तरक्की हो सके। अब मुआशी मनसूबाबंदी की जो अच्छी प्लानिंग है वो आप किस तरह से कर सकते हैं, जब आपको कौमी आमदनी का पता होगा। आपको पता होगा कि आपके मुल्क के अंदर आमदनी कितनी है, आपके मुल्क के लोगों के वसाइल कितने हैं, आपके मुल्क के लोगों की सोर्स ऑफ इनकम कितनी है आपके पास। इन सभी का पता होगा, इन सभी ज़राए का पता होगा तो आप डिसाइड कर सकते हैं कि मार्केट के अंदर किस चीज़ का गैप जो है वो मौजूद है। आप कौन सी चीज़ पैदा करें ताकि वो मार्केट के अंदर बिक जाए। आप जो चीज़ पैदा कर रहे हैं उसको कहाँ तक पहुँचाएँ, किन लोगों तक पहुँचाएँ कि मार्केट के अंदर जो प्रोडक्शन है वो सही तरीके से जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो सके। तो ये सारा जो प्रोसीजर होता है ये किस में डिसाइड होता है, मुआशी मनसूबाबंदी में। और अच्छी प्लानिंग आप उसी वक्त कर सकते हैं जब आपको अपने मुल्क की कौमी आमदनी के बारे में पता होगा। अगर हम कौमी आमदनी के हवाले से डिस्कस करते हैं तो लोगों की आमदनियों के हवाले से 3 हिस्सों में डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। किसी भी मुल्क की जो आमदनी होती है या किसी तरक्की उसमें आ जाते हैं। पहला तरक्की याफ्ता ममालिक होते हैं, दूसरे कम तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, या और तीसरे जो होते हैं वो आपके पास तरक्की पजीर ममालिक होते हैं। तो अगर आप तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, उनकी आमदनी और होगी, वो अपनी प्लानिंग अपने हिसाब से करेंगे। अगर कम तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, तरक्की पजीर ममालिक हैं, वो अपनी प्लानिंग जो होंगी वो अपनी आमदनी के हिसाब से करेंगे। और अगर पसमानदा ममालिक हैं वो अपने मुल्क की आमदनी को देखेंगे और फिर उसी हिसाब से जो होगा वो प्लानिंग कर सकेंगे। इसका मतलब है कि अच्छी मुआशी मनसूबाबंदी करने के लिए उनके पास कौमी आमदनी का जो मुताला होना चाहिए वो ज़रूरी होना चाहिए। नेक्स्ट है आपके पास बैरूनी कर्ज़ों और इमदाद का हसूल। आपकी जितनी भी बैरूनी एजेंसी हैं वो किसी भी मुल्क को कर्ज़ा, इमदाद उसी सूरत में देते हैं जब वो ये देखते हैं कि पिछली बार कर्ज़ा या इमदाद देने से इनके मुल्क के अंदर, इनके मुल्क की आमदनियों के अंदर, इनके मुल्क की कौमी आमदनी के अंदर जो है वो तरक्की हो रही है, या ये वो कंट्री है जो तरक्की याफ्ता है, तरक्की पजीर है। यानी कि तरक्की पजीर से मुराद ये होगा कि ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने तरक्की की तरफ कदम बढ़ा दिया। तो फिर आपको जो कर्ज़ा और इमदाद जो होगी वो आसानी के साथ मिल जाएगी। इसका मतलब है आपके मुल्क की आमदनी के अंदर लगातार जो है वो इजाफ़ा होता जा रहा है। और अगर आपके मुल्क की आमदनी में लगातार कमी होती जाएगी तो फिर ये जो बैरूनी एजेंसियाँ होंगी, IMF होगी आपके पास, इस तरह की जो बैरूनी एजेंसी हैं वो आपको कर्ज़ा और इमदाद भी उसी शराइत के ऊपर देंगी या सख्त शराइत के ऊपर देंगी, या फिर हो सकता है कि वो आपको कर्ज़ा भी ना दें। तो इसका मतलब है कि आपको जो कर्ज़ा मिलता है, आपको जो इमदाद मिलती है वो किस सूरत में मिलती है, आपकी कौमी आमदनी के मुताले से। अगर कौमी आमदनी में इजाफ़ा हो रहा है तो इमदाद और कर्ज़ा लेने में आपको आसानी हो जाएगी। अगर कौमी आमदनी में कमी हो रही होगी तो इसका मतलब है आपको इमदाद और कर्ज़ा जो मिलेगा, जो बैरूनी एजेंसियों से मिलेगा, तो उसमें मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। लेकिन वो आपको इमदाद और कर्ज़ा उसी सूरत में देंगे जब आपकी नेशनल इनकम के बारे में उनके पास एग्जैक्ट जो होगा वो डाटा मौजूद होगा। उसके बाद है लोगों का मियार ज़िंदगी। लोगों के मियार ज़िंदगी के बारे में अंदाज़ा भी कौमी आमदनी के मुताले से ही लगाया जाता है। अगर लोगों की आमदनी 20,000 अमेरिकी डॉलर से ज़्यादा है, 20,000 अमेरिकी डॉलर से ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि आपका जो मुल्क है, वो जो कंट्री है, वो तरक्की याफ्ता है। जैसे कि आप कह सकते हैं कि अमेरिका
کینیڈا وغیرہ. اگر کسی ملک کی آمدنی 2000 امریکی ڈالر سے لے کر 20,000 امریکی ڈالر کے درمیان، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ جو ملک ہے وہ آپ کا ترقی پذیر یا کم ترقی یافتہ ملک ہوتا ہے. وہ ملک کیا رہے گا آپ کا؟ کم ترقی یافتہ. اور اگر وہاں کے ملک کی آمدنی 2000 امریکی ڈالر سے بھی کم ہے تو ہم اس کو پسماندہ ممالک کہتے ہیں. جس میں آ جاتا ہے آپ کے پاس پاکستان اور بھارت. اور کم ترقی یافتہ میں آپ کے پاس آ جاتا ہے سعودی عربیہ، یا سعودی عرب جو ہے وہ آپ کے پاس شامل ہو جاتا ہے. تو کسی بھی ملک کے لوگوں کے معیار زندگی کا جو اندازہ ہوگا وہ ہم کہاں سے لگائیں گے؟ اس ملک کے لوگوں کی آمدنیوں سے. اگر تو آمدنیاں زیادہ ہیں تو وہ ترقی یافتہ ممالک، ان کا رہن سہن بھی بہت اچھا ہوگا. اگر ان کی آمدنی 20,000 امریکی ڈالر سے کم ہو جائے گی تو اس کا مطلب ہے وہ درمیانی آمدنی والے ممالک میں آ گئے. اور اگر ان کی آمدنی جو ہوگی وہ 2,000 امریکی ڈالر سے کم ہوگی تو اس کا مطلب وہ پسماندہ ممالک میں آ جائیں گے، یعنی کہ یہ وہ ممالک ہوں گے جہاں پر بنیادی ضروریات بھی لوگوں کی پوری نہیں ہو سکتی. اس کے بعد نیکسٹ ہے آپ کے پاس بین الاقوامی اہمیت. کسی بھی ملک کی اہمیت کا اندازہ اس ملک کی قومی آمدنی کے مطالعے سے لگتا ہے. اگر تو آمدنی اس ملک کی جو آمدنی ہوگی وہ زیادہ اچھی ہوگی، زیادہ بڑھ رہی ہوگی، اس کی گروتھ جو ہوگی وہ زیادہ ہے، نشو و نما زیادہ ہے، تو اس کا مطلب ہوگا کہ وہ ملک بھی بین الاقوامی سطح پر ہائی لیول کا ہوگا اور اس کی حیثیت بھی جو ہوگی وہ زیادہ. آپ اس کی اگزامپل امریکہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی فیکس آمدنی جو ہے وہ زیادہ ہے، ان کی قومی آمدنی زیادہ ہے، تو وہ ترقی یافتہ ممالک میں. اسی طرح سے کینیڈا وغیرہ لے سکتے ہیں آپ. تو جن ممالک کی آمدنی کم ہے تو پھر ان کی جو حیثیت ہے، ملکی حیثیت جو ہوتی ہے وہ دوسرے قومی آمدنی یعنی کہ اگر ان کی کم ہے تو بین الاقوامی سطح پر ان کی جو ویلیو جو ہوگی، جو قدر ہوگی، وہ بھی کم ہی ہوگی. اس کے بعد ہے بجٹ کی تشکیل. حکومت نے جو بجٹ تشکیل دینا ہوتا ہے جس کے اندر یہ ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ ایک سال کے اندر اندر حکومت نے کیا کمانا ہے اور کیا خرچ کرنا ہے. حکومت جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ اپنے اخراجات کو دیکھ کر اپنی آمدنی کا تخمینہ لگاتی ہے. اپنے اخراجات کو دیکھے گی، اسی طریقے سے جو ہوگا، اسی حساب سے جو ہوگا وہ بجٹ تشکیل دیں گے، اسی حساب سے جو ٹیکس جو ہوگا وہ بھی تشکیل دے گا. اگر تو لوگوں کی آمدنی ہے، اگر قومی آمدنی کم ہوگی تو ظاہری سی بات ہے تو بجٹ بھی اسی نوعیت کا ہوگا آپ کا. اگر آمدنیاں زیادہ ہوں گی، آمدنی میں اضافہ ہو رہا ہوگا، قومی آمدنی میں اضافہ ہو رہا ہوگا، تو بجٹ بھی اسی حوالے سے جو ہوگا وہ ڈیسائیڈ کیا جائے گا. تو اس کا مطلب بجٹ تشکیل دیتے وقت قومی آمدنی جو ہوتی ہے وہ زیادہ اہم ہوتی ہے آپ کے پاس. اس کے بعد ہے معاشی مسائل کے متعلق معلومات. آپ کو اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے قومی آمدنی کے مطالعے سے کہ آپ کے ملک کے اندر جو ہے کون کون سے سیکٹر جو ہے وہ کم ترقی یافتہ ہے. کیونکہ جب آپ قومی آمدنی کا مطالعہ کرتے تو ہر سیکٹر سے جو ہوتے ہیں وہ آپ کو آمدنی ریسیو ہوتی ہے. ہر سیکٹر کا جو ہوتا ہے وہ ڈیٹا آپ کے پاس ہوتا ہے. جیسے زراعت ہے، صنعت ہے، آپ کے پاس ٹرانسپورٹیشن ہے، آپ کے پاس ہر ایک کا ڈیٹا جو ہوتا ہے وہ آپ کے پاس ہوتا ہے. تو آپ کو قومی آمدنی کے مطالعے سے اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ آپ کے ملک کے اندر کون سا سیکٹر جو ہے وہ لوز جا رہا ہے یا کون سا سیکٹر جو ہے بہت اچھا جا رہا ہے. اب جو کم ترقی یافتہ سیکٹر ہوگا، آپ کیا کرو گے؟ جب بجٹ تشکیل دو گے تو وہاں پر آپ اپنے اخراجات بڑھا دیں گے تاکہ وہ پروموٹ ہو جائے، اس کو ریلیف دیں گے تاکہ مزید جو ہے اس کے اندر اضافہ ہو سکے آپ کے پاس. تو اس کا مطلب ہے کہ معاشی مسائل کے مطالعہ کے متعلق جو معلومات ہوگی وہ بھی قومی آمدنی کے مطالعے سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے. آپ کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ کتنے آپ کے ملک کے اندر جو ہے وہ لوگ روزگار ہے، کتنے لوگوں کے لیے روزگار موجود ہے، یا اور کتنے آپ کے ملک کے اندر لوگ جو ہے وہ بے روزگار ہے آپ کے پاس. اس کے بعد ہے لاسٹ پہ آپ کے پاس ہے توازن ادائیگی کا اندازہ. توازن ادائیگی بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ آپ کا پورے ایک سال کا ڈیٹا ہوتا ہے آپ کے پاس، جو آپ اخراجات جو آپ امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں اور جو آپ ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ آپ کے پاس گڈس کی فارم میں ہو اور چاہے وہ آپ کے پاس سروسز کی فارم میں ہو.
اشیاء کی فارم میں ہو چاہے وہ آپ کے پاس خدمات کی فارم میں. آپ ایک سال کے اندر اندر جتنا بھی لین دین کرتے اس کا پورے کا پورا جو ہوتا ہے وہ جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ اس کے اندر شامل ہوتا ہے. تو توازن ادائیگی کا بھی اندازہ جو ہوتا ہے وہ قومی آمدنی کے مطالعہ سے ہوتا ہے. اگر آپ کے ملک کی جو ایکسپورٹ ہوگی امپورٹ سے زیادہ ہے, ایکسپورٹ زیادہ ہے امپورٹ کم ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو توازن ادائیگی ہوگا وہ فاضل ہو جائے گا. اس کا مطلب ہے ہم چیزیں زیادہ بیچ رہے ہیں, وہاں سے کم منگوا رہے ہیں, آمدنی زیادہ ہے اور اخراجات کم, تو یہ فاضل توازن ادائیگی ہو جائے گا. اور اگر آپ کے ملک کی امپورٹ زیادہ ہے اور ایکسپورٹ کم, اس کا مطلب ہے کہ ہم باہر سے تو زیادہ چیزیں منگوا رہے ہیں لیکن بھیج کم رہے ہیں, ہمارے اخراجات زیادہ ہیں اور ہماری آمدنی کم ہے. تو یہ سارا جو ہوگا وہ اندازہ, سارا ڈیٹا آپ کو کہاں سے ملے گا؟ قومی آمدنی کے مطالعہ سے, کہ آپ کے ملک کا جو توازن ادائیگی ہے وہ کیا فاضل ہے یا پھر آپ کے ملک کا قومی آمدنی خسارے کے اندر ہے. یہ فاضل ہو جائے گا آپ کا اگر ایکسپورٹ زیادہ ہے اور امپورٹ کم ہے آپ کے پاس, اور اگر امپورٹ زیادہ ہے تو اسے ہم کہتے ہیں یہ خسارہ ہے, کہ اس کے اندر آمدنی کم حاصل ہو رہی ہے اور ہمارے اخراجات زیادہ ہو رہے ہیں. تو بچوں آج کا ہمارا لیکچر جو ہے وہ یہاں تک ہے. یہ ہمارا ٹاپک کمپلیٹ ہو گیا, قومی آمدنی کا مطالعہ کیوں ضروری ہوتا ہے. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.